बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सर जंग और बाई पोलर सिस्टम के खात्मे के बाद दुनिया तेज़ी से मल्टी पोलर सिस्टम की तरफ जा रही है। इस वक्त दुनिया में रियलिस्ट थिंकर सीना तान कर अपने इस दावे पर हकीकत की ताकीद कर रहे हैं कि दुनिया में जंग नागुज़ीर है और दुनिया का निज़ाम या इंसान बज़ात खुद इस बात का मुतक़ाज़ी है कि जंग होती रहे। लिहाजा वो कहते हैं कि जब तक दुनिया है जंग भी होती रहेगी। यूक्रेन वार के बाद से गजा और अब लुबनान के हालात और वाक़या से बखूबी मालूम होता है कि थर्ड वर्ल्ड वार या आलमी जंग का तबल बजाया जा चुका है। दूसरी जानिब गजा में 50,000 के करीब अमवात ने मगरबी इंसानी हकूक़ और मगरबी डेमोक्रेसी के चेहरे से तमाम मास्क उतार दिए हैं। 7 अक्टूबर को दुनिया का अजीब तरीन वाक़या रोनुमा होता है, जहाँ 70 सालों से महसूर एक ग्रुप हमास के नाम से उठकर इसराइली जो अपने आप को अफसानी ताकत का हामिल समझता था और मुआशी हब और एनर्जी गेटवे का ख्वाब देख रहे थे, उनके तमाम नक्शों को वो नक्श बराबर कर देता है। इन हालात और बिलखसूस मिडल ईस्ट एशिया या साउथ ईस्ट एशिया के हवाले से आज हमारे इस प्रोग्राम में हमारे साथ मेहमान के तौर पर तशरीफ़ फरमा है जनाब डॉक्टर इसरार, जो चाइना से शंघाई से इंटरनेशनल रिलेशंस में PhD कर चुका है और आलमी हालात और वाक़यात बिलखसूस मिडल ईस्ट और पाक चाइना रिलेशंस के हवाले से उनकी गहरी नज़रें है। डॉक्टर साहब बहुत खुश आमदीद। शुक्रिया। बहुत शुक्र सर। वन नेशन वन विज़न के तहत इस प्रोग्राम में हमारी कोशिश होगी कि हमारे सुनने वाले जदीद तरीन तज्ज़ियों और मुस्तनद ख़बरों से बाखबर हो सके। डॉक्टर साहब, इस हवाले से आपसे पहला सवाल ये करना चाहेंगे कि आप दुनिया में इन हालात वाक़यात को किस तनाज़ुर में देखते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। माशाअल्लाह डॉक्टर साहब, जैसा भी आपने, सबसे पहले तो मैं आपका अर्ज़ TV का बहुत ममनून मशकूर हूँ। आपने मुझे मौका दिया इस इंतहाई हसास टॉपिक के ऊपर, और बदकिस्मती से ये है कि हमारे पाकिस्तान की मौजूदा मीडिया है वो भी उस हवाले से जो एक्चुअल पिक्चर है उसको पोर्ट्रे नहीं कर रही है, और बहुत सी चीज़ें हम या हमारे मीडिया भी ले रहा होता है तो वो यूरोपियन मीडिया से ले रहा होता है और वही चीज़ें दे रही होती हैं, मगर जबकि ग्राउंड रियलिटीज़ पे कुछ जो चीज़ें हैं वो कुछ और चल रही होती हैं और हमें सुनाया या हमें बताया कुछ और चीज़ें बताई जा रही हैं। सबसे पहले तो ये है कि आपने अभी अपने उसमें ज़िक्र भी किया कि ये थर्ड वर्ल्ड वार की तरफ ही जा रहा है। क्यों थर्ड वर्ल्ड वार की तरफ जा रहा है? क्योंकि इसमें इंटरनेशनल सतह पे देखें तो जितने भी हैं मल्टी पोलर सिस्टम अब जब बन गया है, अमेरिका डायरेक्टली और 100% हर मामले में इजराइल को सपोर्ट कर रहा है, बबांग दुहल सपोर्ट कर रहा है, कोई दुगली पॉलिसी नहीं है, सीधी सीधी बात है। इस मामले में अमेरिका कतई मुनाफिकत नहीं दिखा रहा है, सीधी सीधी बात कर रहा है। जबकि उसके मुकाबले में दूसरे तौर पे जो माशी तौर पे इस वक्त पूरी दुनिया का सुपर पावर के तौर पे चाइना आ रहा है, स्ट्रेटजिकली और खुसूसन दिफाई उसके हवाले से रशिया की अपनी एक बहुत बड़ी पोजीशन है। ये दोनों भी सपोर्ट कर रहे हैं, अमेरिका के डायरेक्ट मुकाबले में आना नहीं चाह रहे हैं। तो ये बहुत से मामलात में गज़ा के उसमें जो इज़राइल है, तो दूसरी तरफ गज़ा के साथ जो सपोर्ट में वाहिद इस्लामी मुल्क इस वक्त ईरान जो खुल के सामने आया हुआ है, तो ये उनको सपोर्ट कर रहे हैं उसमें एमिनेशन की सप्लाई की सूरत में और तमाम चीज़ों जितने भी जो इस तरह का चाहे UN के अंदर भी सपोर्ट करना हो तमाम चीज़ों में, मगर वो डायरेक्ट नहीं आ रहे हैं, जबकि अमेरिका इधर मुकम्मल तौर पे डायरेक्ट आ रहा है। तो इस वक्त जो है ना पूरे आलमी निज़ाम एक मसलन चैलेंजिंग पॉइंट पे है और यही जंग तय करेगी कि वाक़या अमेरिका अपनी साख को बरकरार रख सकता है या नहीं रख सकता है। अच्छा डॉक्टर साहब, इत्तेफाकन मैं इसी सवाल की तरफ आ रहा था कि ये मसले फ़लस्तीन हकीकत में इसके जड़ें कहाँ हैं, ये मसला हल क्यों नहीं होता है? और सालों से हम छोटे थे कि यही मसला सुनते आ रहे कश्मीर और फ़लस्तीन के हवाले से कि जहाँ दोनों यहाँ पे कश्मीर में वहाँ पे फ़लस्तीन में दो अपार्टाइड रजीम सालों से अवाम पे तमाम जुल्म की हदें पार कर चुके हैं और हर जुल्म सितम का एक कहते लाजवाब दास्तान यहाँ हम बहुत बचपन से सुनते आ रहे हैं। इस हवाले से आप इशारा फरमाएं कि फ़लस्तीन का असल में मसला है क्या, ये हल होता क्यों नहीं है? सही डॉक्टर साहब, उसके ये है ना, देखें कि कश्मीर के इशू का आपने जिक्र किया। कश्मीर का इशू जो है अगरचे पाकिस्तान की नज़र आती है और जब मुस्लिम भी वहाँ हमारे मुसलमान भाइयों के साथ जो जुल्म सितम हुआ है उसी तौर पर 3 जून 1947 प्लान के तहत उसे पाकिस्तान का जोग्राफियाई हवाले से भी और आबादी की उसके 80% से ज़्यादा मेजोरिटी मुस्लिम थे, तो इधर जाम होना चाहिए था। तो वहाँ के जो महाराजा ने या इंडिया की जो बहुत सी जो साजिशें थी, तो उनके नतीजे में वो इस वक्त भी डिस्प्यूटेड है। तो ये लिमिटेड एक इशू है, ठीक है, पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान, कश्मीर के दरमियान। अच्छा, जो फ़लस्तीन इशू है वो लिमिटेड इशू नहीं है,
फ़लस्तीन का मसला दो जहतों से बिल्कुल यूनिक है। एक तो सबसे पहले ये सबसे ओल्डेस्ट इशू है यूएन के अंदर, और दूसरी बात इसमें यूएन के खुद इन्वॉल्वमेंट भी है इस मसले को ख़राब करने के हवाले से भी। और पहली जो चीज़ है तो ये 1930 से ही बाकायदा 1930 से बरतानिया के अंडर ये पूरा रिया आता था। उन्होंने बाकायदा पूरी दुनिया से बिलफोर डिक्लेरेशन के तहत यहूदियों को बाहर से ला के यहाँ आबाद किया गया। और उस वक्त जूश की यहाँ फ़लस्तीन में जो टोटल पॉपुलेशन थी 3% थी, उसको बढ़ा के इतनी ज़्यादा पॉपुलेशन की गई 16 मई 1948 को बाकायदा तौर पर इसराइल ने अपने ममलकत का ऐलान किया। उसके नतीजे में अरब इसराइल वार शुरू हो गई। उसके बाद अपने नादानी और अरब के अंदर जो लीडरशिप की कमी और मुखलिस लीडरशिप की कमी और तमाम चीज़ों के बिहार पे जो 3% या 6% फ़लस्तीन लैंड जो जूश का बनता था उसको हटा के यूएन के अंदर बाकायदा तौर पे उसको तकरीबन 50% सा वो लैंड उनको दी गई और 50% इनको दी गई। और ये अभी होते होते 1967 वार हो गई। उसके बाद इसराइल नाकाबिल शिकस्त कहलाया। होते होते अब इनके पास जो मौजूदा फ़लस्तीन के जो गज़ा के लाइन है और वेस्ट बैंक है, इनके पास 10% से भी बिलो ज़मीन रह गई है जो लैंड है, बाकी सारे पे इसराइल कब्जा कर गया है। नंबर 1। नंबर 2, ये रिलीजियस पॉइंट से भी बहुत इंपॉर्टेंट प्लेस है। ज्यूइश के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये है कि यहाँ एक इस्लाम आने वाला इशू है। इसी बिहार पे ही इन्होंने बाकायदा प्लानिंग करके इंग्लैंड से इस एरिए का बाकायदा तौर पे इंतखाब किया, और कहीं भी तो जा सकते थे, इस एरिए का इंतखाब इस बिहार पे किया। क्रिश्चियन के लिए इंपॉर्टेंट लैंड इस बिहार पे हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का की पैदाइश यहाँ हुई थी, और उनके अकीदे के मुताबिक दोबारा हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का ज़हूर भी यही होगा, और ये मुस्लिम अकीदा भी है। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का ज़हूर होगा, उनके हिसाब से दोबारा ज़िंदा हो गया, ये मुस्लिम अकीदे के हिसाब से ज़हूर होगा। मुस्लिम के लिए क्योंकि क़िबला अव्वल भी है, एक तो ये पहलू है। दूसरा, अपने वहाँ की जो उससे पहले 95% से वो जो मुस्लिम आबादी थी उनके साथ इतना जुल्म सितम, और वो उनका और मौजूदा भी गज़ा उसके जंग में भी उनका जो खतरा पूरी दुनिया के सामने देख रहे हैं। और एज मुस्लिम भी हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी में बनती है, जहाँ भी जुल्म मुस्लिम के खिलाफ आवाज़ उठाए, मुसलमान के अलावा चाहे काफर भी हो, उसके लिए भी इंसानियत के नाते पे आवाज़ उठाना है। चीज़ आपने मुस्लिम भाई है तो फिर ये जिम्मेदारी दुगनी बनती है। बहुत बहुत साहब तारीख़ वाक़यात के हवाले से आपने बहुत मालूमाती पॉइंट्स बयान किए। अच्छा डॉक्टर साहब, ये अक्सर सुनने में आते हैं, लोग कहते हैं कि आम पब्लिक के जहनों में ये सवाल उठते हैं कि ये तूफ़ान अल-अक़सा की नौबत क्यों आई, क्यों ऐसा उन्होंने, क्या उनको पता नहीं कि जिसका रिस्पॉन्स क्या होगा और इसराइल क्या कर सकते हैं। इन्होंने ये तूफ़ान अल-अक़सा ऑपरेशन किया तो सही, लेकिन उसके बाद से अब तक जो रस्मी आदाद व शुमार है वो 45,000 के लगभग फ़लस्तीनी शहीद हो चुके हैं, और तकरीबन 20-30 हज़ार लापता है अब तक, और ज़ख्मियों का तो बहुत ज़्यादा तादाद बताई जा रही है। और मतलब आज ही एक न्यूज़ में कहा जा रहा था कि 1 लाख तक, इटली का कोई न्यूज़ था, वो कहता कि 1 लाख तक ये जो हलाकतें या शहादतें उनकी हो सकती है तादाद। तो डॉक्टर साहब, ये तूफ़ान अल-अक़सा की नौबत क्यों आई, और अब वो कहते हैं कि देखिए कितने लोग बड़ी तादाद में मारे गए, उनके इंफ्रास्ट्रक्चर गज़ा का तबाह बर्बाद हो गया, क्या मिला इस तूफ़ान अल-अक़सा से? आप क्या इसको किस एंगल से देखते हैं? क्या वाकई ये गलती हुई थी हमारे से, या इनको तौक़ो नहीं था, या ना इसकी कुछ और वजूहत हो सकती है? 2-3 चीज़ों से तो इसको देखा जा सकता है। पहली चीज़ तो ये है जो अमूमन वो जो अकबाल के एक शेर भी उसी की मुनासिबत से आता है कि मुझे याद है कि कहते हैं कि मोमिन हो तो काफर हो तो शमशीर पे करता है भरोसा, मोमिन हो तो बेतहक भी लड़ता है सिपाही। सबसे पहले ये कंसेप्ट तो टोटली ये है, जदीद मेंटलिस्टिक जहनियत जो रखने वाले हैं वो इस चीज़ के हवाले से अपने जहन बनाए हुए उसी हिसाब से वो चीज़ों को आगे लोगों के सामने बयान करते हैं। नंबर 1। दूसरी बात यह है कि आप ग़ज़वे बदर पे देखें, जब आप हक़ पे हैं तो सर कटे ये लाजम वो नहीं है, यार ये नहीं है कि आपका सर कटे या आप हमेशा पाते रहे। हम जो इस्लाम के सुनहरे उसूलों के हिसाब से भी, अंबिया कराम की सीरत के हिसाब से भी हमेशा हक़ पे डटे रहना है, सर झुकाना नहीं है। सर गिरे तो गिरे, सर झुकाना नहीं है। तूफ़ान अल-अक़सा भी उनके पास आखिरी ऑप्शन था। अगर ये ना करते तो मसले फ़लस्तीन मुकम्मल तौर पर मजामीन होना था। दूसरे अल्फाज में वो इस बिहार पे, क्योंकि आपके मुस्लिम ममालिक आहिस्ता आहिस्ता 1967 की वार हार गए, उसके बाद फिर 71 की वार फिर मुकम्मल तौर पे, उसके बाद फिर आपके तकरीबन 2000 में हिज़्बुल्लाह ने पहली दफ़ा नाकाबिल शिकस्त इजराइल को बाकायदा अपनी ज़मीन से लबनान का तकरीबन एरिया खाली करवा के तो भिजवा दिया। बाकी फ़लस्तीन मुस्लिम नेशन उम्मत जो थी वो मुकम्मल भूल गई थी, और इनके पास और ऑप्शन नहीं था, डू और डाई वाला वो रह गया था। अब अगर ये तूफ़ान अल-अक़सा भी नहीं करते तो आपका सऊदी अरब आपको इजराइल को एक्सेप्ट करने के लिए तैयार था, उसने अपने फ़ज़ाई हदूद भी दे दी। उससे पहले आपके बहरीन, मराकश और सूडान वगैरह जितने जुनून हैं, और चौथा मुल्क मेरे जहन से अभी निकल गया, इन 4 ममालिक ने बाकायदा तौर पर इसको एक्सेप्ट करना शुरू कर दिया। तो पाकिस्तान के ऊपर भी बाकायदा तौर पर इमरान खान के गवर्नमेंट में ये बाकायदा प्रेशर था सऊदी अरब की तरफ से, मगर इमरान खान की अपनी एक शख्सियत भी थी, पर्सनैलिटी थी, उससे लाख इख्तलाफ सही, मगर इस मामले में उसकी इस मौक़िफ़ को हम मुकम्मल तौर पर सपोर्ट करते हैं। हकीकत उसने जो बयान किया और एक्सेप्ट करने से इनकार किया।
نتیجے میں بعد میں ابھی بھی سعودیہ اور امارات نے اپنے باقاعدہ طور پہ اس کو ہوائی حدود وغیرہ جتنے فضائی حدود وغیرہ جتنے اس کو کرنے کی کوشش کی. اب یہ اگر یہ نہیں کرتے تو مسئلہ فلسطین مکمل طور پہ ختم ہوتا. اور آج دیکھیں طوفان الاقصی سے کوئی اگرچہ انفراسٹرکچر تباہ و برباد تو ہو گیا ہے, مگر اب حقیقت میں دیکھیں تو فلسطین اپنی نئی جہت میں 1948 سے بھی نہیں, اس وقت بھی اتنے اس میں پوری دنیا میں شاید کیونکہ میڈیا بھی اور لمیٹیڈ ریسورسز تو تمام چیزوں کے بھی آپ اب پوری دنیا میں ایون یورپ کے اندر آپ دیکھیں تو یہاں ہمارے اسلامی ممالک سے زیادہ یورپ کے اندر احتجاج ہو رہا ہے. پوری انسانیت چیخ چیخ کے کہہ رہی ہے کہ فلسطین کو ظلم ہو رہا ہے. فلسطینی آزاد اسٹیٹ چاہے یونیورسٹی کانوکیشنس ہو, چاہے وہ کوئی پرائیویٹ محفل ہو, کہیں بھی ہو, پوری دنیا میں حقیقی معنوں میں انہوں نے اپنے آپ کو زندہ کیا ہے, مسئلہ فلسطین کو بھی زندہ کیا ہے, اور حقیقی معنوں میں فلسطینیوں کے اوپر جو ظلم ستم ہو رہا ہے اس سب کو اور اسرائیل کے مکروہ چہرے سے باقاعدہ طور پہ نقاب اتار دیا ہے. بالکل بہت آپ کے فرمائش کے تناظر میں میں کہنا چاہوں گا کہ بتایا یہی جاتا ہے کہ اگرچہ طوفان الاقصی 70 سالہ جو یہاں پہ بدترین مظالم تھے ان کا رسموس تھا, لیکن وہ دوسری جانب یہ بتایا جاتا ہے ڈاکٹر صاحب رپورٹس بتاتی ہے کہ اس وقت اسرائیل جو جیسے میں نے اپنے پروگرام کے آغاز میں کہا کہ اسرائیل تو دنیا کے معاشی ہب یا انرجی کا گیٹ وے بننا چاہتے تھے. آپ کو پتہ ہے یہ کوریڈور جو انڈیا سے ہو کے پھر مڈل ایسٹ اسرائیل سے ہوتے ہیں یورپ تک جانا تھا, تو یہ تو اسی سی پیک کے اگینسٹ پہ انہوں نے اتنا بڑا پروگرام لانچ کرنا تھا. ان کے حوالے سے دنیا کی بڑی کمپنیاں وہ اسرائیل میں آ کر آباد ہونا شروع ہو گئے تھے, اور نیو سسٹم جو سعودی میں تھا وہ بھی اسی طرح حضرت میں اس کے پروجیکٹس بننے شروع ہو گئے تھے. تو ان کا پلان بالکل آخری اسٹیج پہ تھا, اور یہ بہت بڑے کہتے ہیں نا پروگرام آگے جانے والے تھے, وہ جا رہے تھے. کہتے ہیں طوفان الاقصی نے اس پورا جو یہ نقشہ تھا کہتے ہیں نقش برآب کر دیا. وہ کہتے ہیں لہٰذا اگر ہم صرف اسی طرح سے کہتے ہیں کہ وہاں پہ اتنی تباہیاں ہوئی یا انفراسٹرکچر کی تباہ ہوئی, تو ہمیں یہ بھی دیکھنا چاہیے کہ جو اسرائیل خود کو ناقابل شکست کہتا تھا اور جو اس قدر افسانوی طاقت شمار کی جاتی تھی, ان کا یہ اتنا بڑا نقصان ہوا. لہٰذا اسی تناظر میں کبھی یہ کہا جاتا ہے کہ اسرائیل جو ہے مکڑی کے جالے سے بھی کمزور ہے. یہ مجھے یاد ہے کہ لبنان کے جو رہنما حسن نصر اللہ کا یہ بہت مشہور جملہ ہے کہ اسرائیل مکڑی کے جالے سے کمزور ہے. لیکن دوسری جانب ڈاکٹر صاحب ہم دیکھتے ہیں کہ اسرائیل اپنے اسی بیاف پہ اب 1 سال مکمل ہوا ہے, اور اسرائیل کہہ رہا تھا کہ ان کے 2 مین ٹارگیٹس انہوں نے طوفان الاقصی آپریشن کے بعد کہا. ایک تو کہتے ہیں جو ہمارے یرغمالی بندے ہیں ہم نے ان کو آزاد کروانا ہے, اور دوسری بات انہوں نے کہا کہ حماس کا ہم نے ایلیمینیٹ کرنا ہے, بیاس سے بالکل کا خاتمہ انہوں نے اپنے ٹارگیٹ میں رکھا ہے. لیکن 1 سال سے زیادہ عرصہ ہو چکا اور اب تک یہ دونوں ٹارگیٹ کو اچیو نہیں کر پائے. لیکن دوسری جانب ہم دیکھتے ہیں کہ وہ ڈاکٹر صاحب حالیہ دنوں میں انہوں نے جو انتہائی پروفائل جو اپنے مخالفین تھے یا پرو ریزسٹنس لیڈرز تھے جیسے اسماعیل ہنیہ, پھر حسن نصر اللہ, پھر ابھی یحییٰ سنوار, ان کو ایک کے بعد ایک کے وہ دکھ رہے وہ ٹارگیٹ کر رہے, وہ شاید ان کو اپنے وہ بہت بڑی کامیابی کے طور پر پیش کر رہے ہیں کہ دیکھو ہم بھی یہ ہم کچھ بھی کر سکتے ہیں. اور میں دیکھ رہا ہوں کہ حالیہ دنوں میں تو وہ تھریٹ کر رہا ہے کہ جب ہم ایران پہ حملہ کریں گے تو دنیا دیکھے گی کہ اسرائیل کی طاقت کیا ہے. تو اس حوالے سے ان تناظر میں ایک طرف طوفان الاقصی میں ان کا یہ پورا نقش برآب ہو جاتا ہے, اور دوسری جانب ان کے ان حالیہ اقدامات کو دیکھتے ہیں. آپ اس کو کس تناظر میں دیکھتے ہیں؟ کیا واقعی اسرائیل ایک بہت بڑی افسانوی طاقت ہے, یا نہیں بہت مکڑی کے جالے سے بھی کمزور ایک رجیم ہے جو صرف عوام کے بمباری کے ساتھ یا اس طرح کہ عام پبلک پہ اسکولوں پہ اسپتالوں پہ نشانہ بنا کے وہ اپنی اس طاقت کا مظاہرہ کر رہا ہے؟ آپ اس کو کس اینگل سے دیکھ رہے ہیں صاحب؟ اس کو دیکھو 2-3 چیزیں. ایک تو یہ ہے کہ طوفان الاقصی جو کرنے کے بعد ان کا جو ٹارگیٹ تھا وہ دیکھو ان کا کوئی ایک ٹارگیٹ بھی کمپلیٹ ہوا, سوائے یہ 4 ہائی پروفائل شخصیات حسن نصر اللہ صاحب ہیں, کل حسن جو ہاشم صفی الدین صاحب ہیں, سیکنڈ تقریباً کمانڈر شمار ہوتے تھے, اس وقت اسماعیل ہنیہ ہیں اور یحییٰ سنوار صاحب. ان 4 اگرچہ ہائی پروفائل شخصیات ہو گئے, جب آپ جنگ میں آ جاتے ہو تو کچھ نقصان تو ہوتا ہی ہوتا ہے. آپ یہ سمجھیں کہ 100% آپ ہی گین کر لیں گے اور مخالف کی طرف سے کچھ بھی نقصان نہیں ہوگا. جنگ میں آپ کو کچھ نہ کچھ برداشت کرنا پڑتا ہے, کچھ نہ کچھ نقصان ہر صورت میں ہوتا ہے, مگر حقیقی نقصان کس کا ہوا ہے؟ بعض اوقات آپ کی جیسے ہمارے پاس ایز اے بینگ مسلم بھی تو دیکھا جائے تو کربلا ہمارے پاس ایک بہترین مثال نہیں ہے. کربلا میں امام حسین اور اس کے 72 صاحب تو مکمل طور پہ ایون ان کو شہادت کے بعد ان کی لاشوں کو بھی پامال کیا گیا. بعد میں کتنے 100 سال تک باقاعدہ طور پہ اس چیز کو دبایا گیا, اور یہ تو بعد میں حضرت زینب اور امام سجاد کی جو جدوجہد و تحریک کے ذریعے آج پوری دنیا میں
वो जो एक मशहूर अकबर आबादी का शेर इस्लाम जिंदा होता है करबला के बाद, तो शख्सियात जाती हैं और इमाम हुसैन जैसे शख्सियत भी दीन इस्लाम के लिए कुर्बान किया जा सकता है। ये खुमैनी साहब का एक स्टेटमेंट मैंने कहीं पढ़ा था। तो उस हिसाब से भी देखा जाए तो ये शख्सियात नहीं है किबला अव्वल जैसे अजीम और मुक़द्दस मिशन पे गई है, हमें इस चीज़ का नुकसान या अफसोस नहीं है। ठीक, दूसरे नंबर पे इजराइल को देखो उन्होंने क्या टारगेट किया, क्या उन्होंने इसी उसके अलावा इजराइल से अभी तकरीबन 20 लाख से ज़्यादा लोग माइग्रेशन करके चले गए हैं और वो आने का नाम तक भी नहीं ले रहा। और मज़ीद दिन ब दिन अभी ताज़ा इजराइली जनरल का लास्ट कुछ दिनों पहले उसने स्टेटमेंट आई थी कि हमने क्या अचीव किया, कम से कम हमारे हर फर्द को दिन में मिनिमम 3 दफ़ा बंकस में जाना पड़ता है हिजबुल्लाह के अटैक की वजह से या हमास की वजह से। बाकी हमास की ये 2 हाइट टारगेट प्रोफाइल जो थे, इनके अलावा उन्होंने क्या लिया हमास से, अब तक क्या हमास को शिकस्त दे सके? अब तक हमास का कोई हेड क्वार्टर या कोई अहम प्लेस को ऊपर बैठ के उन्होंने इंसानियत सोच मज़ालिम जो करके बिल्डिंगें तो गिरा दी हैं, मगर क्या उनके दिलों से वो हुर्रियत, वो गैरत, वो जज्बे जहाद और वो अपने हक़ के लिए बुलंद होना, अपना सर कटाना मगर हक़ पे कंप्रोमाइज़ नहीं करना, इन तमाम चीज़ों को वो बलियामीन कह सको उनकी निगाह में, या इसको शिकस्त देने में कामयाब हुए हैं? नहीं हुए हैं। और ईरान की तरफ से भी जो 2 स्ट्राइक हुए हैं, यहाँ भी ईरान ने भी बहुत प्यारा जो हल दिया, जो यूरोप ने अच्छे अंदाज में, आम आजकल दुनिया जा रही है, 21वीं सदी है, सोशल मीडिया का दौर है, अब जितना भी कोशिश करें मगर हक़ और हकीकत सामने आ जाती है। इन्होंने भी उनकी शहरियों को निशाना नहीं बनाया, उनके एयर बेस पे हमले किए, उनके फौजी छावनियों पे अटैक किया है। तो ये चीज़ भी पूरी दुनिया के सामने इजराइल का मकरू चेहरे को शिकस्त दे रहे। इस वक्त आप देखें इजराइल मुकम्मल तौर पे बदनाम हो रहा है, कहीं एक जगह पे भी सिवाय अमेरिकन प्रेसिडेंट या अमेरिकन गवर्नमेंट के उनकी हिमायत में बोलना, बाकी कहीं भी कोई वो कर सकते। कल 2 दिन पहले मैंने जस्टिस वो जो थियोडोर है, मेरे नाम से जहन से नाम निकल गया, जो उसका कनाडा का वज़ीर-ए-आज़म था, वो किसी होटल में बैठ के खाना खा रहा है, सारे शह मौजूद, उसको वहाँ से भगा देते हैं। यानी अवाम के अंदर इतना वो हुआ गलती से भी, फेमस थी, बहुत फेमस पर्सनैलिटी थी ना। कल इजराइल के खिलाफ तुम इकदाम क्यों नहीं उठा रहे हो? कहते हैं अब हिमायत तो छोड़े, उनके खिलाफ इकदाम क्यों नहीं उठा रहे हो? इस बिहाफ पे भी पूरी यूरोपियन अवाम हम मुसलमानों से, मुस्लिम ममालिक से ज़्यादा बेदार हुए, तो इससे बड़ी फतह और क्या हो सकती है? बाकी 4 आपकी शख्सियात गई हैं। इस्लाम ने तो जितना भी अंबिया कराम भी, तो उनकी शख्सियात भी तो कई, किसी नबी को कत्ल किया गया, किसी नबी को जिंदा मसलन मुख्तलिफ जो उन पर जुल्म सितम की इंतहा की गई है। तो शख्सियात अहम नहीं होते हैं, नजरियात अहम होते हैं। अच्छा डॉक्टर साहब, अच्छे पॉइंट्स की तरफ आपने इशारा किए। ये आप बताइए डॉक्टर साहब के इस वक्त जंग ज़ाहिरन गज़ा से निकल कर लुबनान तक जा पहुँची है और लुबनान में अब एक और नया गज़ा बन रहा है और बहुत बड़ी तादाद में वहाँ पे भी हलाकतें हो रही है। गुलसान की जंग शुरू हो चुकी है और आज ही वहाँ पे उन्होंने शाम में भी स्ट्राइक किया वो करते रहते हैं। तो इस जंग को आप इसका अंजाम कहाँ देखते हैं? क्या जंगबंदी हो सकती है? क्या ये जैसे मैंने शुरू में क्या किया, तीसरी जंग आलमी जंग का आगाज़ है या तबल उन्होंने बजा दिए बाकायदा? आप इसके मुस्तकबिल को आने वाले दिनों में इस जंग को कहाँ देखते हैं? इसको हवाले से देखा जाए तो अगरचे जंगबंदी के हवाले से बहुत सी जगहों से आवाज़ें उठ रही हैं, मगर बदकिस्मती से सब पूरी मुस्लिम दुनिया खामोश बैठी हुई है। सही, इवन अभी कल तकरीबन हफ्ता पहले इराकी एक जर्नल है जो उनके उसका तर्जुमान भी था, अभी उनकी वजारत ख़ारजा में होता है, उसके बाकायदा बयान था कि 20 एजेंसीज के मुकम्मल ताउन से इजराइल ने हसन नसरुल्लाह की प्लेस को टारगेट करने में कामयाब रहे और उनमें 4 मुस्लिम ममालिक जिसमें सऊदी अरब उसने नाम लिया, इमारात लिया है, मिस्र का नाम लिया है और जॉर्डन का नाम, उर्दन का नाम, ये 4 ममालिक को उसने नाम दिया है। और एक अभी कुछ रूमर्स वगैरह हो सकते हैं, ये हकीकत हो, लग तो हकीकत रहा है, फिलहाल जब तक ये खबर कंफर्म ना हो उस वक्त तक इसको रूमर ही में फ़िलहाल कंसिडर करूँगा कि यहया सिनवार की शहादत में भी बाकायदा तौर पर मिस्री एजेंसीज़ का मुकम्मल हाथ है। ठीक है, तो इस बिहार पे ये बज़ाहिर तौर पे बहुत सी चीज़ें नुकसान भी हो रहे हैं, बहुत सी चीज़ें वो भी हो रही हैं, मगर इसी बिहार पे उसकी ज़रूरत हो रही है कि वो अभी लबनान की तरफ जा रहा है, लबनान से फिर वो सीरिया की तरफ जाएगा। मगर अभी खुद इजरायली मुख्तलिफ डिफेंस एनालिसिस हैं, वो भी अमेरिकन और यूरोपियन उनकी तमाम इनके हिसाब से अगर ये जंग 6 मंथ मज़ीद प्रोलॉन्ग करती है, इजराइल मुकम्मल तौर पर बैठ जाएगा। तो इसमें वाज़ेह इजराइल को शिकस्त नज़र आ रहा है। अब तो मैं जो जदीद तज़्ज़ियों के हिसाब से इजराइल खुद चाह रहा है जंगबंदी की तरफ जाए, मगर अब हमास नहीं मान रहा है। शुरू में हो सकता है हमास एग्री था, अब तो हमास अब जंगबंदी करके क्या करेगी? उनका इंफ्रास्ट्रक्चर तो सारा तबाह बर्बाद हो गया है।
اب اگر میرے حساب سے, یہ میری اپنی ناقص رائے ہے, میں بھی ہو سکتا ہے اس کے اندر وہ ان کے لازمت ہو کہ ایکسپرٹ بندے بیٹھے ہوئے, ان کی حالات, ان کی تمام چیزوں کو میں بیٹھ کے یہاں سے چپکے سے اپنی طرف سے تجزیہ تو نہیں کر سکتا, مگر جو موجودہ حالات اور کے تناظر میں میں یہ کہتا ہوں کہ اب ان کا جنگ بندی کرنا وہ اپنی ساری محنت کے اوپر کے کرائے پہ پانی پھیرنے کے مترادف ہوگا. اب جتنا یہ پروگرام کریں گے, اسرائیل اتنا مزید معاشی اور سے تباہی کا شکار ہے, امن و امان کے حوالے سے اندر سے لوگ اس کو مائگریٹ ہو کے باہر جا رہے ہیں, ان کے انسٹیٹیوٹ جتنے مکمل طور پہ بند ہیں, اب تو وہ اس کو اپنی بقا کی فکر پڑی ہوئی ہے. تو شکست تو ہر صورت اسرائیل کا ہی ہے. وہ اب یہ کہتے ہیں مرتا کیا نہ کرتا, آخری آپشن میں وہ لبنان کی طرف جا رہا ہے, اور اس کے نتیجے میں کیا ہوا, حزب اللہ مکمل طور پہ میدان میں آ گئی, نمبر ایک. دوسری طور پہ آپ سیریا کو لے گئے کہ کل سیرین آرمی بھی آ جائے گی, اس کے لیے اور مزید اپنے لیے ایک کھڈا کھودے گا. اور ایران کے خلاف ابھی وہ اب تک کوئی جواب دے سکتا, پہلے اس میں بھی تو نہیں دے پائے, اور دوسرے اس میں بھی اب دے پائے گا تو اس کے لیے مزید وہ ہوگی. جو 2 دفعہ اس نے اٹیک کیا, ان 2 کی وجہ سے ہی ان کی اتنے لاسٹ ٹائم 35 اس کے جو ایئر فائٹر پلین کے تو وہ تباہ ہو گئے تھے. اب وہ مزید بڑھائے گا تو وہ شاید اس کی آخری موت ہی ہوگی. جو 6 مہینے بعد اس نے تباہ و برباد ہونا ہے, ختم ہونا ہے, تو وہ 3 مہینے بعد ہو جائے گا. میں آپ کے اس جواب کا خلاصہ یہ سمجھا, ڈاکٹر صاحب کیا فرماتے ہیں کہ جو اسرائیل ہائی پروفائل ٹارگیٹڈ بڑی شخصیات کو نشانے بنا رہے, یہ اس کی طاقت کی علامت نہیں بلکہ اس کی آخری سانس سے جو انسان غصے میں آ کر وہ کہتے ہیں کہ میں تو ڈوبا سمام, یعنی کہیں نہ کہیں سے کچھ نہ کچھ اپنے عوام کے درمیان شرمندگی سے بیٹھنے کے لیے, کیونکہ نیتن یاہو کے خلاف اسرائیلی عوام بھی, حالانکہ دیکھیں ڈاکٹر صاحب, جنگ کے اندر کبھی بھی عوام اپنے ملک کے خلاف یا اپنے کوئی بھی حکمران اس کے خلاف جاتی ہی نہیں ہے, یہ پوری دنیا کا قانون ہے. مگر یہ دیکھیں واحد جنگ ہے کہ اسرائیل کے اندر ہی خود 3 سے 4 دفعہ اتنے بڑے بڑے ملین لوگ مکمل طور پہ نیتن یاہو کے خلاف آ گئے. اب اس نے آخری طور پہ اپنے آپ کو سیف کرنے کے لیے, اسرائیل کی ناک جو کٹ رہی ہے اس سے بچانے کے لیے یہ ہائی پروفائل ٹارگیٹس جو ان کو اچیو کیا ہے. تو اس سے ان کو اور کیا ملا سوائے اس جو ہم نے 4 ٹارگیٹس کے حوالے سے, باقی اور ابھی اس کی کوئی تحریکیں نہیں مری ہے, تحریکیں نہیں مری ہے, قبضہ نہیں کیا ابھی تک. زمینی فوج اپنا داخل کر سکے, لبنان میں مکمل طور پہ شکست کھا رہا ہے. صحیح بات ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب, اس پروگرام کے آخری سوالات کی طرف جاتے ہیں کہ اس وقت یہ جنگ زور شور سے جاری ہے اور حالات آپ دیکھ رہے ہیں. اس ابھی آج برکس کا اجلاس ہے جیسے آپ کے علم میں جاری ہے, اور اس میں بڑی طاقتیں, اس میں روس, چین, برازیل, انڈیا, ایران, سعودی اور سارے اکثر شریک ہیں, بہت سے اہم ممالک شریک ہیں. اور آج ہی میں دیکھ رہا تھا کہ پوٹین باقاعدہ وہ برکس کرنسی کو رونمائی کر رہے تھے, انہوں نے لانچ کیا, اس میں اکثر ممالک کے جھنڈے بھی ہیں, کہتے ہیں $ڈالرائزیشن کی طرف وہ دنیا جا رہی ہے. اور اگر یہ ہوتی ہے تو یہ ہم شاید یہ کہہ سکیں کہ دنیا امریکن ہیجمونی کی موت کی طرف یا امریکن ڈالر کی موت کی طرف شاید جا رہی ہے. ڈالر کا خاتمہ نہیں گویا امریکن ہیجمونی کا خاتمہ. تو اس حوالے سے بڑے ممالک کے کردار کو آپ کہاں دیکھتے ہیں اگر یہ جنگ اس طرح آگے جاری رہتی ہے اور اس کے پھیلتی ہوئی نظر آ رہی ہے؟ تو اس میں روس, چین, بڑے ممالک کہاں کیا کردار ادا کریں گے؟ کیا یہ اس جنگ میں کود پڑیں گے یا ایسے ہی صرف بیانات کے حد تک ان کا جو ہے اسٹیٹس برقرار رہے گا؟ میں نے پہلے بھی آپ کو اس طرف اشارہ کیا ہوا تھا. دیکھیں کہ اس وقت یہ پوزیشن ہے, اگر کوئی اور جس طرح امریکہ مکمل طور پہ خود اپنے فوجی تو داخل نہیں کر سکا ہے, مگر اسرائیل کو ہر حوالے سے سپورٹ کرا, چاہے فائنینشلی ہو, چاہے آرمس کے حوالے سے ہو, ہر معاملات میں. مگر اسی طرح پھر جو ہے اب دوسری طرف جو ایران کی سپورٹ کرنے کے لیے یا حماس اور ان کی جو موقف ہے اس کو سپورٹ کرنے کے لیے روس اور چائنا مکمل طور پہ ان کے ایک ساتھ بالکل کھڑے ہیں. یہ بھی کوشش یہ کر رہے ہیں جس طرح امریکہ چال چل رہا ہے, یہ بھی اسی حساب سے کریں. دوسری بات, انٹرنیشنل ریلیشنس میں آپ کو تو اس چیز کے حوالے سے واقف ہے کہ آپ کے دشمن کا دشمن آپ کا دوست ہوتا ہے. تو امریکہ کے مکمل طور پہ یہ دونوں دشمن ہیں, چاہے چائنا ہو چاہے رشیا ہو. اب وہ بھی ایک ٹیکنیکل انداز میں وہ کہہ رہے ہیں کہ ایران کے ذریعے ان کے سارے دانت کھٹے ہو رہے ہیں, تو ہمیں ان ہو کے اس کو اور مزید بڑھاوا دے کے پورے یورپ کو بھی امریکہ کے مقابلے میں لانا. تو یہ تو حماقت, بہت بڑی حماقت ہوگی, یہ تو کلمندی نہیں ہوگی. تو وہ جس طرح پیچھے سے بیک سپورٹ کر رہے ہیں, سیم یہ بھی ان کو مالی والے سے بھی ہو سکتا ہے کر رہے ہوں گے, مگر کچھ چیزیں وہ بھی, کیونکہ جس طرح میں نے آپ کو پہلے بھی کہا امریکہ تو کھل کے سامنے ہے, یہ بیک بیہائنڈ ان کو بہت سے اسرائیل کا بھی کوشش کی کھل کر امریکہ میدان میں آئے اور کوشش کرے. آپ نے بہت پیاری بات کی. دیکھو اسرائیل کی یہی سب سے بڑی بات ناکامی ہے کہ امریکہ نے اس کی ہر چیز کو انڈورس کیا ہے, مگر پھر بھی اپنے فوج دے کے ان نہیں ہوا ہے. یا امریکن جتنے بڑے ہڈے ہیں انہوں نے کبھی ہو سکتا ہے ہم حزب اللہ کے اوپر کوئی اٹیک کیا ہو, خود غزہ کے اوپر انہوں نے کوئی ایئر اسٹرائک کی ہو, خود سیریا کے اندر کی ہو, یا حشب شابی ہے عراق کے اندر سے ادھر کوئی اسٹرائک کیا ہو, یا انہیں کی ہمسائیگی میں یمن نے حالانکہ ان کے کتنے شپس وغیرہ گرائے ہیں,
ان کے جو بحری جہاز وغیرہ جو کارگو جا رہی ہے ان تمام کو ہٹ بھی کیا ہے، پھر بھی امریکہ مکمل طور پہ ان کے مقابلے میں نہیں آیا ہے۔ اسرائیل کی سب سے بڑی دوسری ناکامی تو یہی بھی ہے نا کہ یہاں کی اس کا اپنا جو مائی باپ ہے وہ مکمل طور پہ جنگ میں نہیں ہو رہا ہے۔ اور دوسری بات یہاں لازمت ہے پروگرام کے تقریباً اینڈنگ کی طرف جا رہا ہے، ساتھ ساتھ سب سے بڑی افسوس اور دکھ کی بات یہ ہے ڈاکٹر صاحب، آج پورے یورپ کھڑا ہے انسانیت کے ناطے پہ، مگر بدقسمتی ہے ہم مسلمان ہوں کہ 57 ممالک میں کہیں بھی کسی نے بھی اپنے حکمران کو مجبور کرنے کی کوشش کی ہے۔ جو جارڈن بیٹھ کے ایران کے میزائلس وغیرہ روک رہا ہے، وہیں جارڈن کے عوام کیا کھڑی ہو گئی، ایک آدھ دفعہ کچھ احتجاج وغیرہ ہوئے۔ ایسے میں تو انقلابات آنی چاہیے، ایک ملک میں انقلاب نہیں بلکہ انقلابات کی ایک سیریز ہونے چاہیے۔ یہی سعودی عرب کے عوام بالکل سوئے ہوئے ہیں۔ پاکستان کے اندر آپ دیکھا جائے پاکستان کہاں کا نظر آتا ہے، کیا عوامی رسموں سے کیا یاد ہے پاکستان، ہم اپنے آپ کو واحد اسلامک ایٹامک پاور اور بہت ساری چیزیں، یہاں بھی دیکھا جائے تو ہماری گورنمنٹ نے آج تک 2 روپے کا 2 ٹکے کا کام کیا، سوائے اپنے وزیر اعظم نے UN اجلاس میں وہاں جا کے ایک اسپیچ کیا ہے، جسٹ اس کے علاوہ اور کیا کیا ہے۔ دوسری بات، ہاں یہ بہت بڑا کریڈٹ جاتا ہے یہاں ریلیجیس آرگنائزیشن میں جماعت اسلامی کو، انہوں نے باقاعدہ طور پہ غزہ کانفرنس جو کروایا، سب سے بڑی کامیابی وہ بھی ایک آرگنائزیشن کا۔ مگر ساتھ ساتھ افسوس کی بات یہ ہے، سوائے یہ 2-3 اس نے ریلیجیس آرگنائزیشن بھی ہیں جو ہمیشہ مختلف جگہوں پہ، چاہے وہ کشمیر ایشو ہو، چاہے دنیا کے کہیں بھی معاملات ہو، تو ان کے مثلا بیانات اور ان کے اسٹرگلس یا اسٹرائکس وغیرہ ہوتے رہتے ہیں، مگر افسوس کے ساتھ فلسطین ایشو کو جس انداز میں اٹھانا چاہیے تھا ریلیجیس آرگنائزیشنس نے بھی نہیں اٹھایا، سوائے آپ کے سب سے ٹاپ نمبر پہ جو بھی ہو، جیسے بھی متحرک اب تک جماعت اسلامی ہے، اس نے ملین مارچ بھی کر کے دکھایا، اس نے گورنمنٹ کے ساتھ وہ کر کے گورنمنٹ سطح پہ اتنی بہترین کانفرنس بھی کروا دی، اور اب بھی وہ مکمل طور پر ان کے لیڈرز بھی متحرک بھی ہیں، کوشش بھی کر رہے ہیں۔ نمبر 1 دوسرے نمبر پہ پاکستان میں ایک طلباء تنظیم ہے امامیہ اسٹوڈنٹ آرگنائزیشن پاکستان ISO، وہ مسلسل اپنے کانفرنسز کروا رہے ہیں، ریلیز ہو رہی ہیں سب کچھ۔ تیسرے نمبر پہ مجلس وحدت مسلم جو ایک سیاسی پارٹی ہے جو PTI کے باقاعدہ طور پہ ان کے سپورٹرز بھی ہیں، الائی ہیں سوری، تو ان کے بھی کچھ کافی پروگرامات ہم نے دیکھے ہیں جو آ رہے ہیں سوشل میڈیا پہ، کانفرنسز وغیرہ، اور ابھی کل میں دیکھ رہا تھا وہ پورے پاکستان میں باقاعدہ طور پہ غزہ کے لیے فنڈنگ وغیرہ بھی کر رہے ہیں۔ چوتھے نمبر پہ مولانا فضل الرحمان صاحب نے بھی ایک طوفان الاقصی کانفرنس ماشاءاللہ کوئٹہ میں ایک بہت بڑا ہاکی گراؤنڈ میں کروایا، بہت اچھا پروگرام تھا۔ اس کے بعد حماس کے اسماعیل ہانیہ کے ساتھ اس کی 1-2 ملاقاتیں بھی ہوئی تھی، 1-2 پروگرام۔ اس کے علاوہ باقی دیگر آپ کی مذہبی تنظیمیں کہاں ہیں جو کشمیر کے لیے آواز اٹھاتے ہیں؟ کشمیر بھی ہمارے بنیادی اس میں ہے، واقف ہے، مگر یہاں تو کیونکہ اول بھی ہے جو آپ کے تحریک لبیک کے ہیں یا آل پاکستان مسلم لیگ کے حافظ سعید صاحب کے دیگر تقریباً آرگنائزیشن باقی سوئی پڑی ہے، ایک پروگرام کسی کا کہیں غلطی سے ہمیں نظر نہیں آیا۔ تو عوام کی طرف سے بھی وہ پریشر نہیں ہے، اور ہمارے حکمران تو ویسے ہی انگریز کے غلام ہیں، وہی ذہنیت رکھتے ہیں، وہ امریکہ کو اپنا حق سمجھتے ہیں، تو وہ پھر امریکہ کو ناراض کروائیں گے۔ اگرچہ باہر کوئی اسرائیل کے خلاف بیانات تو دیتا ہے، مگر وہ امریکہ کے خلاف، اسرائیل کے خلاف بیان زبانی حد تک تو دے رہے ہیں، عملی طور پہ یہاں سے 4-5 شپس ہی گئے ہیں ادھر تک، یا کبھی انہوں نے نیگوشیشن کی ہے مصر کے ساتھ، یار کم سے کم وہ جو دریا نیل کا اتنا پانی بہہ رہا ہے، غزہ میں معصوم بچے پیاسے بھوکے مر رہے ہیں، کربلا کی جدید مثال نہیں ہے، کربلا میں بھی تو 3 دن پانی بند کیا گیا تھا، خوراک سارا سب کچھ، ابھی تو غزہ میں بچے بھوک پیاس سے مر رہے ہیں۔ تو کب کیا پاکستان کی طرف سے غلطی سے ایک چھوٹی سی زحمت ہوئی؟ کہاں گیا وہ 34 ممالک کا اتحاد جو ایک بوتل پانی تک ان کو نہیں پہنچا سکا؟ تم اسرائیل کے خلاف نہیں آ سکتے ہو، نہیں آؤ، کم سے کم وہاں کے معصوم بچوں کو ایک پانی کی بوتل تک پہنچا سکتے ہو۔ تو سب سے بڑی مصیبت اور سب سے بڑا دکھ اور افسوس کا مقام یہ ہے کہ اس معاملے میں بھی یورپ اپنی انسانیت کے ناطے پہ ہم سے بہت آگے گیا، اور ہم ابھی بھی پستی اور ذلت اور فرقہ واریت اور مختلف چھوٹے چھوٹے باتوں پہ اور چھوٹی تنگ نظری اور ان تمام چیزوں پہ محدود ہو گئے، اور ہم مجرم ہیں، غزہ کے مجرم ہیں، اور اس کا ہم سے حساب لیا جائے گا۔ برابر ڈاکٹر صاحب، یہ آپ کے خیالات ہیں؟ اگرچہ آج ہی میں خبروں میں پڑھ رہا تھا کہ پاکستان کے 2 جہاز خوراک کے وہ لبنان اور غزہ کے لیے انہوں نے روانہ کر دیے ہیں، اور یا تو 7 اکتوبر کو انہوں نے رسمی طور پر اظہار فلسطین ایک جدید سرکاری طور پر بنانے کا باقاعدہ سرکاری اعلان ہوا، اور ہو سکتا ہے دوسرے بھی مجبوریاں ہوں، جیسے کہتے ہیں کہ اس وقت IMF کے جو قرضے بھی ہے وہ بھی ہے، انہوں نے اس شرائط پہ بھی ہے کہ آپ اس مسئلے پہ زیادہ آواز نہیں اٹھائیں گے، یہ بھی اور اوران ہم دیکھتے ہیں کہ پوری امت یا مسلم ممالک میں ایک خاص کر حکمران طبقوں کی جانب پہ گہری خاموشی چھائی ہوئی ہے، اگرچہ عوام میں بہت ایک جذبہ پایا جاتا ہے
خود اردن میں آپ اکثر دیکھتے ہیں مظاہر ہوتے ہیں، وہاں پر تقریباً 56% فلسطینی نژاد عرب باشندے ہیں، جو اگر صرف وہ پیدل مارچ کرے اسرائیل میں تو اسرائیل وہاں اپنے آپ یہ ٹرمپ تو نہیں پہن سکتے. لہٰذا یہ تو مسلم عوام میں ایک خاصا اچھا جذبہ موجود ہے ڈاکٹر صاحب، ہم دیکھتے ہیں. اگرچہ جیسے آپ نے کہا کہ ہماری پالیسیوں کی وجہ سے یا بعض مجبوریوں کی وجہ سے وہ رسپانس دیکھنے میں نہیں آتا جو مسلم ممالک کو دکھانا چاہیے. اس پہ بہرحال ہماری دعا ہے کہ آپ کی بات کو مثلا کاٹ رہا ہوں معذرت. یہ جو پاکستان کے ابھی لیٹسٹ جو 2 جہاز گئے ہیں، یہ میرے نالج میں نہیں تھا، آپ نے اضافہ کر دیا، شکریہ. پھر بھی ایک اسلامک ملک اور جو آبادی کے حساب سے پہلے نمبر پہ آپ کا وہ جو انڈونیشیا کے بعد دوسرے جو ہے ہائیسٹ مسلم پاپولیشن کنٹری ہے، اس حساب سے یہ مثلا اونٹ کے منہ میں زیرے کے برابر ہے. دوسری بات جو آپ نے کہا کہ جارڈن نے وہاں کچھ احتجاج ہوئے تو 56% وہیں بیچارے فلسطینی مائگریشن فلسطینی نجات ہوئے، ان کو بھی تو صحیح معنوں میں احتجاج کرنے نہیں دیا جا رہا. باقی اور کسی مسلم ملک میں باقاعدہ ایسی سطح کی بس جس طرح یورپ کے اندر امریکہ کے اندر مظاہرے ہوئے ہیں، اسلو میں ہو رہے ہیں، مختلف جگہوں پہ آپ کے ہو رہے ہیں، تو اس حساب سے تو کچھ بھی نہیں ہے نا. میں اس حساب سے اس سوال سے بالکل سے بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب آپ کے قیمتی وقت کا. اور ناظرین بہت بہت شکریہ. انشاءاللہ ایک نئے پروگرام کے ساتھ نئے موضوع پر حاضر ہوتے، تب تک کے لیے اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.